अस्सलाम वालेकुम। सोशल मीडिया के हीरे मोतियों, बहनों और बेटियों, आज माजी की कुछ ऐसी यादें हैं जो मैं आप तक पेश करना चाहता हूँ। वो दौर था जब हम जेल के अंदर ज़ियाउल्लाह के दौर में मौजूद थे। तो हमने एक बहुत ज़बरदस्त किस्म का वलवला जो है उसके तहत हम जेलों के अंदर कैद रहे, बड़ी सजाएं काटी। लेकिन मैं यहाँ दो तीन चीज़ें देखता हूँ कि खुदा की कसम, जो हक के ऊपर काम करने वाले लोग होते हैं ना, आप यकीन करें, ये बड़ी बड़ी सजाएं इनके लिए बहुत मामूली होते हैं। मुझे रात को ख़ास तौर पे मेरी चक्की से निकाल के और बर्फ़ की सिल के ऊपर लिटा दिया जाता था। आप बर्फ़ इस तरह हाथ में रख सकते हैं? बहुत कम रखते हैं। तो मैं ये देखता हूँ कि अल्लाह की ख़ास रहमत साथ होती है, इंसान का कोई अमल दखल नहीं होता। मुझे जब कमीज़ उतार के एक अंडरवेयर पहना के और मुझे लिटा दिया जाता था बर्फ़ के ऊपर, कोई 2 ही घंटे तक मुझे बर्फ़ पे लिटाया जाता था, तो मेरा जिस्म जो है बर्फ़ के साथ प्यार मोहब्बत करता था। मेरा जिस्म हिद्दत और गर्मी की वजह से जो बर्फ़ के अंदर का पोर्शन है, एज अ ब्लॉक में उसके अंदर चला जाता था और 4-4 इंच में उसके अंदर बर्फ़ के ब्लॉक के। मैं हैरान था कि ये बर्फ़ कहाँ से लाते हैं। ये अडयाला जेल नहीं होती थी, ये रावलपिंडी के अंदर कचहरी के पास जो जना पार्क वाली जेल है, ये होती थी। फिर और भी सजाएं होती थी, लेकिन ये सबसे सख्त सजा जो होती थी ना, वो ये वाली सजा होती थी। अल्लाह ताला इतनी ज्यादा हिम्मत देता है, तो मैं यहाँ अपनी सजा को देख के कहूँगा कि इमरान खान, यकीन करें, मेरा अपना ईमान कहता है कि वो बंदा बहुत साबर है, वो बर्दाश्त कर रहा होगा सजाएं कि उसको तोड़ते हैं कहाँ तक टूटता है। हम नहीं टूटे, हम जाहिर है नौजवान थे, हम नहीं टूटे, तो खान कैसे टूट सकता है। खान के साथ एक बहुत बड़ी अल्लाह ताला की रहमत है। इस रहमत के बलबूते के ऊपर खान जात के लिए नहीं काम कर रहा, हम भी जात के लिए काम नहीं करते थे। स्टूडेंट यूनियन बैन थी, तलबा तंजीमें बैन थी, अपने राइट के लिए, हकूक के लिए हम हर हद तक गए, हर हद तक गए। 23 मुकदमात हम पे बनाए गए। थानों के अंदर जो हमें दुनिया दी गई मिर्चों की, तो ये आप जितने भी दोस्त हैं जो जेलों के अंदर हैं, जो थाने के अंदर हैं, सलार काकड़ वगैरह, मेरे अपने दोस्त कहते हैं कि यार पुलिस के अंदर हैं, कहते हैं यार बड़ा सख्त जान आदमी है। तो मैं उनको कहता हूं, सलार काकड़ सख्त जान नहीं है, तारक कमाल सख्त जान नहीं है, इमरान खान सख्त जान नहीं है। अल्लाह अपने मुअज़्ज़ज़ और मोतबर बंदों के साथ फरिश्ते लगा देता है जो उनके हौसलों को पस्त नहीं होने देते, जो उनके अज़ाइम को बहुत मजबूत करते हैं। दोस्तों, हीरे मोतियों, ये नशा जो है ना, इस नशे की अपनी बात है। आइए मैं बताता हूं कि 26 नवंबर के हवाले से मेरे पास अनीस अत्ती था, शहीद हुआ पड़ा था पोली क्लिनिक में। मेरे साथ शफीक सरदार लुंड था, मेरे साथ
ایک اور نوجوان تھا جو مبین ملک، یہ 3 ڈیڈ باڈیز میرے پاس تھی، سارے لوگ جانتے ہیں، میں نے اپلوڈ بھی کی۔ پھر ملک ادریس، اس کے گھر والے کہتے ہیں جب 40ویں پہ میں گیا تو انہوں نے کہا کہ یہ طارق کمال عباسی انکل اگر نہ ہوتے تو یہ 1 مہینہ 1.5 مہینہ جو ہمارے پاپا ہمارے انکل زندہ رہے ہیں، ہم سے باتیں کرتے رہے ہیں، یہ بہت مشکل تھا۔ ان کے سارے گھر والے یہ کہتے ہیں۔ پھر میرے گھر کے اوپر جب یہ ساری پوسٹیں وہاں وائرل ہوئی تو آپ یقین کریں کہ میں اپنے گھر کو کھلا چھوڑ کے دوسرے فارم ہاؤس پہ جا رہا تھا۔ یہ اللہ کی میں خاص قسم کی عنایات بتا رہا ہوں۔ تو وہاں سے میں آ رہا تھا تو ایک دم میڈم شناز سرتاج عزیز کی بہو ہیں، ان کے کام کرنے والے لوگوں نے مجھے زبردستی، یعنی اگر میں 2 قدم مین روڈ پہ آ جاتا تو سامنے میں گرفتار ہو گیا تھا، تو مجھے گاڑی میں ڈال کے اپنے پاس لے گئے۔ میں یقین کریں کہ بنی گالا تھانے کے لوگ بہت نائس اور بہت اچھے لوگ ہیں، بڑا اچھا احترام کرتے ہیں، ہمارے پاس آتے ہیں کھانا۔ انہوں نے مجھے فون پہ بتا دیا تھا کہ گلو بٹ جو ہے نا جی، ہم میں بھرتی کر دیے گئے ہیں یہاں، جو آپ کے گھروں پہ ریڈ کریں گے، یہ کریں گے، وہ کریں گے، آپ اپنے آپ کو بچائیے گا۔ رات کے ٹائم جب ریڈ ہوا بڑا خطرناک، پولیس گھر کے اندر آئی تو میں یہاں نہیں تھا، میری مسز سامنے آئی جب اندھیرا تھا تو انہوں نے کہا جی طارق کمال عباسی کہاں ہیں؟ انہوں نے کہا وہ دوسری فیملی کے پاس گئے ہوئے ہیں۔ یہ گاڑی کس کی ہے؟ بیٹی میری لا کر رہی ہے، کہتی ہے یہ گاڑی میری ہے، آپ واٹس ایپ دیں، اور آپ ہمارے گھر میں کیوں گھسے ہیں؟ میں لا کر رہی ہوں، اور یہ وہ طارق صاحب تو یہاں نہیں ہیں۔ مسز نے کہا یہ سرکاری گھر ہے، اس کے اندر آپ کیسے آئے ہیں؟ پھر میں نے بڑی پی کاٹی، کبھی لاہور میں رضیہ سلطانہ صاحبہ وہ ہیں جو جن کا عمران خان سے ملاقات ہوگی اور ان کو لوگوں نے ایجنسیوں کی خاتون کہا، پھر ان کے گھر رہا، اور جگہوں پہ رہا، KPK میں رہا، مختلف جگہوں پہ رہا۔ تو دوستو میرا کنکلوژن یہ ہے کہ اگر آپ لوگ مضبوط ہیں، آپ بھی 80 لوگ ہیں جس کے بارے میں کل پرسوں ایک پوسٹ آئی تھی، تو وہ کہتے ہیں ہم کھڑے تھے، ہم کھڑے ہیں، ہم کھڑے رہیں گے، ایمان کے ساتھ، قوت کے ساتھ، جذبے کے ساتھ، اور عمران خان کے ساتھ۔ اور عمران خان کتنے لوگوں کو توڑ سکے، اور چھوٹے چھوٹے بچے اڈیالہ جیل جاتے ہیں، جا کے وہاں نعرے لگاتے ہیں، سلسلہ کرتے ہیں۔ تو میں جب جیل میں تھا تو 2 نظمیں میں پڑھا کرتا تھا۔ ایک نظم ہے جس کا میں آج آپ کو سناؤں گا۔ آپ نے یہ یوٹیوب چینل کو میرے کو سبسکرائب کرنا ہے، اس پوسٹ کو ایک ردم میں ہے آپ نے آگے پہنچانا ہے۔ ہم لوگ اقراری مجرم ہیں، عمران خان بھی یہی کہہ رہا ہے، سارے لوگ کہہ رہے ہیں ہم لوگ اقراری مجرم ہیں، سن اے جباری مجرم ہیں، حق گوئی بھی ہے جرم اگر، تو پھر ہم بھاری مجرم ہیں۔ سن اے دور طاغوتی، طاغوتوں سے بیزار ہیں ہم، سن اے دور طاغوتی، طاغوتوں سے بیزار ہیں ہم، جب نگری اندھی نگری ہو تو اے راجا غدار ہیں ہم، اس جرم میں جو دی جائے سزا سہنے کے لیے تیار ہیں ہم لوگ اقراری مجرم ہیں۔ تو ایک اور میں عمران خان صاحب کے لیے کہوں گا، عمران غالب آئے گا، عمران غالب آئے گا، اس ملک میں تم دیکھنا عمران غالب آئے گا، اور پاک سے پاکیزہ تر اپنا وطن ہو جائے گا، پھر کفر کا الہاد کا سکہ نہ چلنے پائے گا، اللہ کے شیروں سے جو الجھے گا منہ کی کھائے گا۔ تھینک یو سو مچ، آپ بہت عظیم ہیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اس پوسٹ کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ عمران خان زندہ باد۔